हज़रत अल्लामा सूफी मोहम्मद कलीम हनफी रज़वी दामद बरकातुहुम आपको पेश करेंगे। अब बगौर सुने और सच्चाई को जाने। अल्लाह करीम अहले हक को हमेशा सर बुलंद ही रखे और बातिल को रुसवा ही रखे, आमीन। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। दोस्तान मोहतरम, सदर मुनाजरा शहजादे हुजूर शहबाज दक्कन हज़रतुल अल्लाम मौलाना उवैस रज़ा साहब क़िबला अल मारूफ सोहेल मियाँ दामत बरकातुहुम और हमारे मुईन मुनाजिर मुफ्ती मराठवाड़ा हज़रतुल अल्लाम मुफ्ती जाबिर रज़ा मिसबाही साहब लातूर ने इस मुनाजरे के हवाले से ज़रूरी बातें इरशाद फरमा दी। सोशल मीडिया पर लोग 1-1.5 माह से मुंतज़िर थे कि ये दिन आए, वो वक्त आए और हम माथे की आंखों से अहले हक और अहले बातिल के बीच जो गुफ्तगू होंगी उसे सुने। और इसके सिलसिले में जैसा कि मुफ्ती जाबिर साहब ने इरशाद फरमाया, हमारी जानिब से भरपूर कोशिश हुई, कोई कोताही नहीं बरती गई। और आप देख रहे हैं कि जो फरीक़े मुखालिफ है फसीहुद्दीन गैर मुक़ल्लिद, वो साहब बार बार लंबी लंबी ऑडियो बशक्ले वीडियो यूट्यूब पे अपलोड करते हैं और लोगों को सुनने पर मजबूर करते हैं। लोग सोचते हैं शायद कोई नई बात होगी, लेकिन हर बार उनका वही रोना होता है। हजरात मोहतरम, आज जिस जगह हम बैठे हैं ये हुजूर शहबाज दक्कन अलैहि रहमत व रिजवान का लगाया हुआ बाग है, दारुल उलूम फैज़ रज़ा, और हजरत का मज़ार मुबारक भी यही है। और ये मरकज़ अहले सुन्नत की हैसियत से इसका तारुफ हैदराबाद और पूरे तेलंगाना बल्कि पूरे हिंदुस्तान में है। जब ये मुनाजरे की बात आई तो मरकज़ अहले सुन्नत ने बखुशी इस काम के लिए अपने आप को पेश किया कि हम आपको जगह भी देंगे, इंतजामात भी करेंगे। और ये बड़ी सआदत की बात है कि पैगाम हक मरकज़ अहले सुन्नत से अवाम अहले सुन्नत तक आलम इस्लाम में पहुँचे। आप जानते हैं हैदराबाद में गैर मुक़ल्लिदीन कोई काबिल ज़िक्र तादाद में नहीं है, गिनती के चंद है। लेकिन अशरार का ये टोला जहाँ भी होता है, इनकी खबीस फितरत ये है कि ये अपने पाजामे में न समाकर अइम्मा मुज्तहिदीन और किबार औलिया के ऊपर भोंकते हैं। मैं 18 अक्टूबर को हैदराबाद की सरजमीन पर मुशीराबाद में तकरीर की गरज से आया था और 17 को मैं था उदयपुर में। तो मुझे बजरिया फ़ोन ये इत्तला मिली कि यहाँ के कॉलेज में पढ़ने वाला एक लड़का ये कह रहा है कि अगर गौसे आजम भी मेरे सामने आए तो हैबत के मारे माज़अल्लाह पेशाब कर देंगे। अब जाहिर सी बात है गैरत ईमानी जाग उठेगी और इस तरह की बातें सुनने के बाद कोई भी बंदे मोमिन इसे बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तो मैंने फौरी वहां से 2 मिनट का ऑडियो अपने व्हाट्सएप चैनल सुन्नी जमीयतुल अहनाफ में डाला था, जो आज भी उस चैनल में मौजूद है कि मैं कल हैदराबाद आ रहा हूं। तो जिस भी गैर मुक़ल्लिद में दम हो, हिंदुस्तान के कहीं भी कोने में वो रहता हो, सामने आए और मुझसे इस मसले में तफसीली बात कर ले, या इसके बाद मैं इन जगहों पर जा रहा हूं 21 तारीख तक, वहां आकर बात कर ले। मैं हैदराबाद आया, तकरीर हुई, तकरीर के बाद मैं लौट गया। 20 अक्टूबर को फसीहुद्दीन साहब ने मुझे चैलेंज मुनाजरा दिया। अब अपने चैलेंज मुनाजरा को वो मेरी तरफ मंसूब करके कह रहे हैं कि कलीम हनफी ने चैलेंज मुनाजरा दिया, जबकि उन्होंने जो शराइत पेश की है वो अवाम तक नहीं पहुंची है। उनका ये शराइत नामा हमारे पास पहुंचा है, इसे आप हजरात देखें। इसमें उन्होंने खुद इकरार किया है। ये ना, इसको दिखाना है। आप देखें ये शराइतनामा जो मेरे हाथ में है, ये फसीहुद्दीन गैर मुक़ल्लिद की जानिब से लिखा गया और सोशल मीडिया पर कुछ लोगों तक ये पहुंचा। इसमें ये खुद इकरार कर रहा है कि 17 अक्टूबर 2024 बमुताबिक 13 रबीउल आखिर को कलीम हनफी रज़वी की जानिब से चैलेंज वाला 2 मिनट का एक ऑडियो व्हाट्सएप पर वायरल हुआ, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं 18 अक्टूबर 2024 को हैदराबाद के इलाके मुशीराबाद नज़्द मस्जिद बिलाल बगर्ज़ खिताब आने वाला हूं। लिहाजा जितने गैर मुक़ल्लिदीन हैं, उनके उलमा हैं, कमेटी के हैं, कमेटी वाले हैं, जमियात के अफराद हैं, या पूरे तेलंगाना या पूरे इंडिया में, वो बिल्कुल आ सकते हैं। आए, जलसे के अंदर तकरीर सुने और तकरीर के बाद खुला चैलेंज मुनाजरा है, वो मुझसे मजहब हनफी की हक्कानियत के हवाले से मुनाजरा कर सकते हैं।
اس میں یہ خود اس بات کو مینشن کر رہا ہے کہ میرا یہ چیلنج 18 اکتوبر کے لیے تھا، یعنی اس میں تخصیص تھی، تعمیم نہیں تھی۔ پھر دوسری بات، جب تم نے میرا چیلنج قبول کیا تو میرے دعوے اور میرے عنوان کے ساتھ کرنا چاہیے، نہ یہ کہ چیلنج میرا ہو اور اس میں آپ پیوند لگا کے عنوان اپنا دیں۔ تو جب میں نے کہا مذہب حنفی کی حقانیت کے حوالے سے مناظرہ کر سکتے ہیں، تو 20 اکتوبر کو یہ صاحب نے ایک ویڈیو اپنے چینل پہ اپلوڈ کی یوٹیوب پہ، جس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ فروعات کا نمبر 2 ہے، فرسٹ عقائد ہے۔ تو عقائد میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ حیدرآباد آئیں۔ آپ 20 اکتوبر کا ان کا ویڈیو دیکھ لیں، بلکہ اس کی ایک کلپ بھی آپ سن لیں کہ یہ صاحب یہ 20 اکتوبر والا ان کا کلپ ہے۔ اہم بات بولنے جا رہا ہوں، آپ میری بات کا جواب دیں گے آپ کے ویڈیو سے کہ میری دعوت آپ نے قبول کیا ہے، ایسا کہیں گے اور ڈیبیٹ کے لیے آپ آئیں گے حیدرآباد۔ پولیس پرمیشن نہیں ملا تھا 18 اکتوبر۔ سب سے پہلے نمبر پہ جو ٹاپک ہے ڈیبیٹ کے لیے وہ عقیدے کی ٹاپک ہے۔ آپ نے 17 اکتوبر 2024 کو آپ کے 2 منٹ کے ویڈیو میں لکھے کہ حنفی مذہب کی حقانیت، اس عنوان پر آپ ڈیبیٹ کرنا چاہتے ہیں۔ فروعات کا نمبر 2 ہے، فرسٹ عقیدے کا ہے۔ عقیدے میں آپ لوگ قرآن اور حدیث کی مخالفت کرتے ہیں، کھول کھول کر بتاؤں گا انشاءاللہ۔ کہاں کہاں پر اللہ کی گستاخی کرتے ہیں آپ رضوی حنفی لوگ، کہاں کہاں پر پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتے ہیں آپ حنفی رضوی لوگ، کہاں کہاں پر صحابہ رضی اللہ عنہم، اہل بیت رضی اللہ عنہم کی گستاخی کرتے ہیں آپ حنفی رضوی لوگ، بریلوی لوگ۔ میں قرآن اور حدیث کھول کھول کر آپ کو بتاؤں گا اور پوری کوشش کروں گا کہ آپ سے میں سچی توبہ کروا سکوں اور آپ حنفیت، رضویت، بریلویت سے، صوفیت سے، قادریت سے، یہ شرک بدعت خرافات کے جتنے سلسلے ہیں اس سے سچی توبہ کر کے آپ خود جماعت حقہ، جماعت اہل حدیث کے مسلمان بن جائیں گے انشاءاللہ باذن اللہ۔ میں کوشش کروں گا۔ حضرات محترم، آپ نے دیکھا کہ میں نے جب 17 کو آڈیو ڈالا تو وہ خاص 18 کے لیے تھا۔ میں حیدرآباد سے گیا، وہ چیلنج ختم ہو گیا اور اس میں ان کا نام بھی نہیں تھا۔ وہ مطلق ایک بات تھی کہ جو بھی آنا چاہے وہاں آئے جلسہ گاہ میں اور بات کر لے۔ 20 کو جب انہوں نے 20 اکتوبر کو یہ ویڈیو ڈالا تو اس میں مجھے یہ حیدرآباد آنے کے لیے کہہ رہے ہیں اور باقاعدہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ٹاپک پر بات ہوگی کہ آپ حنفی بریلوی شرک و بدعات میں مبتلا ہیں اور آپ حنفیت سے، قادریت سے، بریلویت سے توبہ کریں گے اور میں قرآن و حدیث کھول کھول کر بتاؤں گا۔ اب ظاہر سی بات ہے، جو آدمی اتنا جری ہو کر بات کر رہا ہو اور مناظرے پر اتنا اتارو ہو کہ مجھے ابھی مناظرہ کرنا ہو تو اس کے چیلنج کو کیسے نہ ایکسپٹ کیا جائے۔ میں نے اس کا چیلنج ایکسپٹ کیا۔ اب جب اس نے دیکھا کہ چیلنج ایکسپٹ ہوا تو پھر لمبے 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 آڈیو یہ ڈالتا رہا اور میں بھی اس کا جواب دیتا رہا مختصر۔ بعد میں اس نے دیکھا کہ یہ حیدرآباد مناظرے کے لیے آنے والے ہیں تو اس نے ایک کنیگی یہ کی کہ آن لائن میرے اوپر جو ہے مجھ پر FIR کی آن لائن، جس کی کاپی میں یہاں لے کر آیا ہوں کہ اور کاپی اس FIR میں یہ کہا گیا پولیس والوں سے کہ کسی طرح آپ جو ہے یہ رکوائی ہے مناظرہ اور ان سے کہیے کہ وہ اپنے ویڈیوز وغیرہ ڈیلیٹ کریں۔ یہ ہے، آپ یہ کاپی دیکھ سکتے ہیں، اس میں وہ نمبر بھی ہے اس شخص کا جس نے کمپلین کی ہے، اس کے اندر اس کا نمبر بھی ہے اور پیچھے کے صفحے پر وہ تفصیل ہے انگلش میں جس میں یہ کہا گیا ہے ممبئی پولیس سے میرے علاقے کی کہ کلیم حنفی صاحب سے کہیے کہ اپنا قبول چیلنج کا لیٹر ڈیلیٹ کریں اور اپنی ویڈیوز جو شیخ فصیح الدین کے حوالے سے ہے وہ سب ڈیلیٹ کریں۔ تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے میں نے کہا کہ دیکھو اس طرح کی یہ نیچ حرکتیں کر رہے ہیں، تو جب میرے علاقے میں یہ لوگ اتنے جری ہو سکتے ہیں تو حیدرآباد جو میرا علاقہ نہیں ہے، جہاں کی زبان سے میں واقف نہیں ہوں، ظاہر سی بات ہے کہ میں وہاں آؤں تو یہ لوگ اس سے بڑا بھی ایکشن لے سکتے ہیں، تو لہٰذا یہ ممبئی آئے، میں حیدرآباد نہیں آؤں گا۔ جیسے ہی شیخ فصیح الدین نے دیکھا کہ میں نے حیدرآباد آنے سے منع کیا تو آپ دل پر بوجھ رکھ کر اس ویڈیو کو سنیں کہ وہ کس طرح جری ہو گیا اور مجھ سے مطالبہ کر رہا ہے کہ آپ اسی جگہ آئیے حیدرآباد میں جو آپ نے ایک آڈیو میں کہا تھا کہ میں یہاں آ کر بات کر سکتا ہوں، یعنی مرکز اہل سنت شاہین نگر حیدرآباد میں جو حضور شہباز دکن کا چمن ہے، یہ اسی کی آڈیو آپ سنیے۔
मदरसा शाहीन नगर हैदराबाद का, जिसमें बरेलवी मदरसा शाहीन नगर हैदराबाद का, जिसमें सूफी कलीम हनफी रजवी डिबेट करना चाहते थे, वो मदरसे में मैं आ रहा हूं मेरे 9 साथियों के साथ, किताबें और कैमरा स्टैंड वगैरह सबके साथ इंशाल्लाह। 10 लोग आएंगे, पीसफुल एनवायरनमेंट में डिबेट होगा 25 नवंबर। अब जब इसने ये कहा कि आप आइए 25-26 तारीख को आप इसके चैनल पे जाकर पूरी वीडियो सुन सकते हैं, उस जगह पर शाहीन नगर में, और आपके साथ मुनाजरा होगा 10-10 लोगों के बीच में, हमारे 10 आपके 10 होंगे। मैंने फौरन टिकट बना ली और उसके बाद मेरी एक आदत है कि मैं अपने चैनल में छोटी छोटी अपडेट्स देता रहता हूं। फिर जाहिर सी बात है कि जब तुमने सोशल मीडिया पे कहा कि आप शाहीन नगर आइए, आपने ये 16 नवंबर को ऑडियो डाली इस महीने की, और 17-18 को मैंने 17 को टिकट बनाई और मैंने कहा मैं आ रहा हूं, तो मैंने ये खदशा भी जाहिर किया चूंकि ये सारी कार्रवाई सोशल मीडिया पे हो रही है तो आवाम के आने का डर है, लेकिन मैं किसी भी शख्स को मुनाजरा गाह के करीब आने की इजाजत नहीं देता और मैं नहीं चाहूंगा कि हमारे मसलक का कोई शख्स भी मरकज अहले सुन्नत के करीब आए। मजीद ये कि शहजादा हुजूर शहबाज दक्कन अल्लामा सोहेल रजा साहब क़िबला दामत बरकातुहू ने एक स्पेशल ऑडियो इस सिलसिले में जारी किया और उसे नजरे सामईन किया गया, लोगों तक गोशे सामईन तक भेजा गया कि यहां पर कोई भी सुन्नी ना आए। आप देखें कि मरकज के आसपास न इस वक्त गाड़ियां हैं, न लोग हैं, न चहल पहल है, कुछ भी नहीं है, लेकिन ये साहब इतना डर गए, दर हकीकत इनको मुनाजरा करना ही नहीं था, ये मुनाजरे से फरार इख्तियार कर रहे थे। इन्होंने जोश में आकर जो चैलेंज मार दिया कि मैं आपको मुशरिक बिदअती कुरान और हदीस से साबित करूंगा, तो इनको अपनी मौत नजर आ गई, इनको दिन में तारे नजर आने लगे कि वाकई जब मुनाजरा गाह में कलीम हनफी पहुंचेंगे और हदीस और कुरान से मुशरिक साबित करने की बात आएगी, मैं तो शिर्क की तारीफ भी नहीं कर सकता। चे जाए कि एक पूरी इतनी बड़ी जमात को जिसका तसल्सल रिसालत माआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आज तक है और जिसका वजूद हक्का इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक रहेगा, मैं कैसे मुशरिक साबित करूंगा। ये वहाबियों का वो गिरोह है कि जिनके मुंह में जो आता है बकवास कर देते हैं मुसलमानों के हवाले से। बहरहाल मैंने चैलेंज कबूल किया, मैं आ रहा हूं। मैंने कहा अब इन्होंने रोजाना नए नए पैंतरे बदलना शुरू कर दिया। फिर एक बात इन्होंने ये कही कि आप पुलिस परमिशन लाइए फिर मैं आऊंगा। हमारे सदर मोहतरम का इतना कह देना और मेरा ये कहना कि आप आइए, आपका बाल भी बेका नहीं होगा, आपको खरोच तक नहीं आएंगी, कोई आपको टेढ़ी निगाह से देखेगा तो उस पर कानूनी कार्रवाई हम करेंगे। चूंकि इस मुनाजरे की शोहरत पूरी दुनिया में सोशल मीडिया की मारिफत पहुंच चुकी थी, हमारा इतना कह देना काफी था, लेकिन इसके दिल में जो मुवक्हिद होने की बात करता है, अल्लाह से डरने की बात करता है, लोगों का खौफ कितना है कि बार बार पुलिस परमिशन और पुलिस प्रोटेक्शन की बात कर रहा था। तो हमारे सदर साहब ने वो कोशिश भी की, चुनांचे उन्होंने अपने मरकज के लेटर हेड पर पुलिस वालों से परमिशन मांगी कि आप हमें परमिशन दें ताकि हम यहां पुरअमन अंदाज में मुनाजरा कर सकें और फरीक़े मुखालिफ को जवाब दे सकें, उसके दावे को तोड़ सकें। जब इन्होंने परमिशन मांगी तो पुलिस वाले ने बाकायदा फोन पर कहा कि जब 10-10 लोग बैठ रहे हैं और आप अपने मकान के अंदर बैठ रहे हैं लॉक करके, तो इसके लिए परमिशन की कोई जरूरत नहीं है। तो फिर हमने उनको बताया कि भाई इसके लिए परमिशन की जरूरत नहीं है, फिर भी इनकी मक्कारी देखो, नहीं परमिशन लाओ। मैं फसीहुद्दीन से पूछता हूं कि तुम बार बार कुरान और हदीस के ताबेदार होने की बात करते हो, आज से 10, 20, 50 साल पहले जो मुनाजरे हुए हैं क्या उसमें इसी तरह परमिशन ली गई है? ये तो एहतियाती तदाबीर है जो हम इख्तियार करते हैं। जब तुम्हें अपना मसलक के हक साबित करना था, हमारा शिरको कुफ्र वाज़े करना था, हमें कुरान और सुन्नत की रोशन दलीलें दिखानी थी, तो इतने हीले बहाने क्यों? आपको तो आना चाहिए था। यह आपके लिए इतना सजाया गया, किताबों का एहतमाम किया गया, उलमा दूरो दराज से तशरीफ लाए। ये मुफ्ती जावेदुल कादरी साहब रुद्रूर से तकरीबन 250-300 किलोमीटर की दूरी तय करके आए हैं। ये मुफ्ती मसरूर साहब क़िबला दामत बरकातुहुम, ये मदरसे के असातिज़ा मौलाना महबूब साहब, मौलाना उस्मान यज़दानी साहब, ये सारे लोगों ने अपना वक्त कुर्बान किया, माल कुर्बान किया और बहुत बेचारों ने जो है कई रातों की नींद खराब की ये सारे कामों के लिए। कोई हलवा है? तुमने चैलेंज दिया, हमने तुम्हारा चैलेंज कबूल किया, तुमको आना चाहिए था यहां पर। सामईन सच बताइए, आपको एक भी बंदा यहां करीब दिख रहा है? वादे के मुताबिक जितने लोग कहे गए थे उतने ही लोग बैठे हैं। इनको हकीकत में मुनाजरा नहीं करना था। फिर हमारे सदर साहब ने दोपहर में इनसे बात की कि भाई पुलिस परमिशन नहीं मिल रहा है, आप एक काम करें
कि आप आ जाएं, बात हो जाएंगी, या फिर आप कोई जगह बताएं, हम वहां पहुंचेंगे। तो इसने मक्कारी करते हुए आखिर में हजरत का फोन काटा और कह रहा है कि मैं हजरत की वॉइस क्लिप को वायरल कर दूंगा, ऑडियो को आम करूंगा। और कलीम हनफी की मैंने भी इससे बात की, चूंकि मैंने इससे ललकारते हुए कहा, बेवकूफ तुमको ये सब बाजीचे अतफाल लगता है, चैलेंज मुनाजरा देना, सामने वाला कबूल करके अपने सारे कामों को बालाए ताक रखकर तुम्हारे मकाम पर, बताए हुए मकाम पर पहुंचता है, और आयन वक्त पर तुम नई नई डिमांडें करने लगते हो। आओ सामने मुनाजरा करो। अगर तुम यहां नहीं आ सकते हो तो बोलो मुझे कहां आना है, मैं आता हूं। और इस बात का सबूत भी मेरे पास है, ये फसीहुद्दीन का नंबर है, और ये आज की डेट में जो उसे मैंने मैसेज किया है, देखिए आप हजरात, ये आज की डेट का मैसेज है जो फसीहुद्दीन को मैंने किया है 26 नवंबर। इसमें मैंने साफ लिखा है फसीहुद्दीन को, अगर मेरी जगह मंजूर नहीं तो बताओ हैदराबाद में कहां आना है, अल्लाह वहदहू ला शरीक की कसम मैं आता हूं, अगर नहीं आया तो मेरी शिकस्त का ऐलान कर देना, यहां तक लिखा मैंने। लेकिन उसका जवाब ये नहीं आ रहा है कि आपको कहां आना है, वो यही कह रहा है कि आप पुलिस परमिशन लाइए, प्रोटेक्शन लाइए। असल में पुलिस ने पहले ही कह दिया कि जब आप लोग 10-10 लोग मिलकर बात कर रहे हैं तो उसके लिए परमिशन की जरूरत नहीं है। फिर गैर मुकल्लिदों ने ही सियासी अफराद का सहारा लेके, शहर के रूसा का सहारा लेकर, बाअसर अफराद का सहारा लेकर इतना ज्यादा पुलिस वालों पर प्रेशर डाला। और सही बात है कि पुलिस वालों की जिम्मा हजारों काम होते हैं, क्या वो यही करते बैठेंगे? उनके जिम्मा शहर का अमन बहाल रखना, बरकरार रखना होता है। तो वो नहीं चाहेंगे कि दो गिरोह आपस में लड़ें। हालांकि उनको नहीं मालूम है कि ये कोई लड़ाई नहीं थी, ये एक इल्मी मुकालमा था। उनके दलील को तो उनके दावे को तोड़ना था और अपने मजहब हक्का की दलील देनी थी। बहरहाल मैंने उसे यहां तक लिखा, फिर उसके आगे भी मैंने लिखा कि तुम्हें मालूम है कि पुलिस परमिशन नहीं मिलेगा, इसलिए तुम जो है बार बार पुलिस परमिशन का मुतालबा कर रहे हो। बचकानी बातें छोड़ो, बताओ कहां आना है, मैं तने तनहा आता हूं। अब मुझे आप बताइए, गैर मुकल्लिदीन मेरे हवाले से कहते हैं कि जहां ये तकरीर में जाते हैं घंटा 2 घंटा पहले चैलेंज मुनाजरा देते हैं, 1 दिन पहले चैलेंज मुनाजरा देते हैं। इन्होंने मुंबई में कभी चैलेंज मुनाजरा क्यों नहीं दिया? इनको ये बात तब कहनी चाहिए थी जब इनको मेरे हवाले से पूरी तहकीक हो। यूं तो ये कहते कि हम बगैर तहकीक के कोई बात करते नहीं है और आंख मूंद कर किसी की बात मानते नहीं है, किसी का इत्तबा करते नहीं है। जो बात हम कहते हैं हदीस और कुरान की रोशनी में कहते हैं। बेवकूफे, मेरे चैनल के ऊपर हजारों वीडियोस पड़े हुए हैं, तुम्हें पहले पूरा सुन लेना चाहिए। मैंने 50 मरतबा मुंबई की सरजमीन पर गैर मुकल्लिदों से कहा है कि तुम आओ और मुझसे मुनाजरा करो। जो तुम्हारे हमारे बीच मुख्तलफ फी मसाइल है, मुतनाज़ा फी मसाइल है या अकाईद के मसाइल हैं, उस पर आकर बात करो। आज तक किसी गैर मुकल्लिद ने यह हिम्मत नहीं की कि वो मेरे मकान कसरे अबू हनीफा कुर्ला वेस्ट मुंबई में आए और मुझसे रूबरू बैठकर इन मसाइल में बात करें। आप इस शख्स की हैसियत देखें कि जमीयत अहले हदीस, असल में फिरका अहले हदीस की जो पैदाइश है वो अंग्रेजी दौर में हुई, और जब ये रजिस्टर्ड हुई थी तो जमीयत अहले हदीस के नाम ही से हुई थी। इसके बानियान में मौलवी सैयद नजीर, मौलवी अब्दुल हक बनारसी और मौलाना हुसैन बटालवी है। तो ये जमीयत अहले हदीस, ये ऑथेंटिक अहले हदीस जमात है। उस जमीयत के अफराद ने इसे अपना नुमाइंदा मानने से साफ इनकार कर दिया। सोशल मीडिया पे ये पर्चा भी गर्दिश कर रहा है, हमारे चैनलों पे भी पड़ा हुआ है, आप इसके मजमून को पढ़ सकते हैं कि ये साफ कह रहे हैं कि हमने किसी को भी बहसो मुबाहसा मुजादला वो मुनाजरा की इजाजत नहीं दी है। अब चूंकि अहले हदीस ये कहते हैं कि अइम्मा अरबा के मुकल्लिदीन ने 4 मज़ाहिब बना लिए, इस्लाम के 4 टुकड़े किए हैं, आप आओ कुरान और सुन्नत का इत्तिबा करके एक दीन के पैरोकार बनो। खुदा की कसम, ये अइम्मा अरबा के मुकल्लिदीन ये 4 अलग अलग मज़ाहिब नहीं है, इनकी जड़ एक है। ये उस जड़ की 4 शाखें हैं। और जिन्होंने ये कहकर लोगों को अहले हदीस बनाना शुरू किया कि हनफी और शाफई मालिकी हंबली बनने की सूरत में तुम फिरका बनोगे और अहले हदीस बनने की सूरत में तुम मिल्लत वाहिदा बनोगे, वो खुद कई टुकड़ों में बढ़ गए। अब तक तो मेरे इल्म में इनके 50 फिरके हैं, 50 फिरके हैं। तो देखिए अब दूसरा लेटर जो इसने, जब हमने कहा कि भाई तुम अपनी ताईद लेकर आओ, तो ताईदी लेटर लेकर ये आ रहा है मजलिस ऑल इंडिया जमीयत अहले हदीस काउंसिल। एक तो है ऑथेंटिक पुरानी जमीयत अहले हदीस, अब दूसरी इसने बनाई है ऑल इंडिया जमीयत अहले हदीस। जी हां, और उसमें ये इसी का कोई शख्स है
وہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس کی حمایت بھی کرتے ہیں, اسے اجازت بھی دیتے ہیں کہ یہ مناظرے میں جائے اور بریلوی مناظر سے مناظرہ کرے. ساری باتیں اپنی جگہ ہے فصیح الدین صاحب. جو آپ گھوم گھوم کر فتنہ و فساد پھیلاتے ہیں, حدیث و قرآن کے نام پر دھاندلی کرتے ہیں اور امت مسلمہ کو گمراہ کر رہے ہو, جب تمہارا اتنا بڑا دعویٰ ہے کہ بریلوی مشرک ہے, ان کے اعمال, افعال, رسومات اور فوت شدہ بزرگوں سے استعانت کرنا وغیرہ وغیرہ جو کچھ تم نے اپنی پرچی کے اندر شرائط میں لکھا ہے, احمقانہ باتیں, تو تمہارا کام تو یہ تھا کہ تم آتے صرف اللہ کا خوف کرتے. کیا صحابہ کرام نے دین کے لیے قربانیاں نہیں دی؟ بال بچوں کو نہیں چھوڑا, وطن عزیز کو نہیں چھوڑا, کھیت کھلیان نہیں چھوڑا, حتیٰ کہ راہ خدا میں اپنی گردنیں کٹوا دی. تم صحابہ کا اتباع کی بات کرتے ہو, تم سے اتنا نہ ہوا کہ اپنے ہی شہر میں ہماری دی ہوئی گاڑی سے آتے اور آنے کے بعد بیٹھ کر مناظرہ کرتے. 1-1.5 ماہ سے تم فتنہ پھیلائے ہوئے ہو سوشل میڈیا پہ. عزیزان محترم, خوب اچھے سے یاد رکھیے کہ فصیح الدین کو شروع دن سے مناظرہ کرنا ہی نہیں تھا. مجھے ایک بڑی پیاری بات یاد آ گئی. اصل میں ہوا یوں کہ جب میں نے 17 کو کہا میں آ رہا ہوں, 18 کو کون غیر مقلد ہے, تو جو جمعیت کے 2-4-10 افراد ہوں گے اہل حدیث جو انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں, انہوں نے اس کو بار بار فون کیا کہ شیخ آپ کا کام ہے کہ کلیم حنفی کو جواب دیں. تو اس وقت اس نے پولیس پرمیشن کا بہانہ کر کے چپی سادھ لی اور 20 تاریخ کو بڑے تمطراق سے سامنے آیا اور چیلنج مناظرہ ٹھوک دیا. جیسا اس کا حال ایسا ہے کہ کنویں کے اندر ایک بچہ گر گیا. اب سارے لوگ کنویں کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ بھئی بچے کو بچانے کی کیا صورت ہے, بچے کو بچانے کی کیا صورت ہے. صورت پر غور کیا جا رہا. اسی بیچ میں ایک لہیم شہیم پہلوان صاحب اندر کودتے ہیں اور بچے کو پکڑ کے باہر نکلتے ہیں. اب لوگ شاباشی دے رہے ہیں, واہ صاحب بڑا عمدہ کام کیا آپ نے, بڑا بہادری کا کام کیا آپ نے. پہلوان صاحب کہتے ہیں وہ سب چھوڑو, یہ بتاؤ مجھے اندر ڈھکیلا کس نے, مجھے اندر گرایا کس نے؟ یعنی وہ خود سے نہیں گیا تھا. یہی حال فصیح الدین کا ہے کہ اس بیچارے کو جو بالکل لااہل ہے, اسلامی علوم سے ناواقف ہے. بیٹے, زبان کی نوکو پلک مخارج پر صحیح کرنے کا نام تم نے علم سمجھا ہے. ابھی تم علم کا جو سمندر ہے اس کے ساحل پر سیپیاں چن رہے ہو. تمہاری یہ حیثیت بھی نہیں ہے کہ تم اندر جا کر غوطہ لگا کر ہیرے موتی نکال سکو. یہ صرف مقلدین کا, احناف کا اور یہ جو ائمہ مجتہدین کے پیروکار ہیں ان کا کام ہے. خدا کی قسم اہل حدیث فصیح الدین مر جائے گا لیکن وہ دن کبھی نہیں آ سکتا کہ وہ کلیم حنفی کے سامنے بیٹھ کر مجھ سے مناظرہ کر لے. میں تیرے شہر میں دیے ہوئے وقت پر 26 نومبر کو پہنچ گیا. جی, مناظرہ گاہ سجی ہوئی ہے. صدر صاحب قبلہ نے اپنے سارے پروگرام کینسل کیے. تمہاری طرح خالی نہیں بیٹھے ہوئے, بہت مصروف آدمی ہے. اپنے سارے کاموں کو انہوں نے چھوڑ دیا کہ یہ فرض اعظم جو ہے پہلے ادا کیا جائے. جی ہاں, علماء کرام دور و دراز سے تشریف لائے تو آ جانا چاہیے تھا. کیا تمہاری معلومات ہے, کتنا حدیث و قرآن کے اندر تمہیں مہارت ہے, آج ہمیں بھی پتا چل جاتا. لیکن تم نہیں آئے کیونکہ آج تم یہ سوچے کہ ایک مرتبہ بہانہ کر کے نہ جاؤں گا تو زیادہ سے زیادہ یہ جشن فتح منا لیں گے, لیکن جا کر اگر ہار گیا تو پھر اب کیا کروں گا میں, اس کے بعد تو پھر کوئی جائے پناہ نہیں ہے. تو بہرحال اس نے بہت دور کی سوچا اور بہت زیرک بندہ ہے یہ, بہت دور کی سوچتا ہے, بہت سوچ سمجھ کر یہ مناظرے میں نہیں آیا کہ اگر میں آ گیا تو ذلت و لعنت کا توق میرے گلے میں پڑے گا اور مرتے تعزیست کی رسوائی رہے گی کہ پھر مجھے منہ اٹھانے کے میں لائق نہیں رہوں گا. بہرحال فصیح الدین, تم نے بلایا, میں آیا, تم نہیں آئے, یہی تمہاری ہار ہے. اس کے بعد تم آڈیو بازی کرو, ویڈیو بازی کرو, کسی مکتب میں جا کر کتب خانے میں کتابوں پہ نشان لگا دیے گئے ہیں. کیا حیدرآباد میں کتابیں بیچنے کی دکانیں نہیں ہیں؟ کتب خانے میں چلے گئے, کتابیں دکھا دی اور 2-4 وہ فارمی مرغی کو دکھا دیا اور لال رومال پہنے ہوئے, دیکھو یہ ہے ہمارے علماء. تو جو علماء وہاں بیٹھے ہیں, اگر قرآن و سنت کا درد ہوتا, دین کا حبہ برابر درد ہوتا تو آج سامنے آ کر مناظرہ کرتے. سامعین محترم, ان کا پولیس پرمیشن بار بار مانگنا اور بار بار پولیس والوں کو دوسرے ذرائع سے پرمیشن نہ دینے کے لیے اکسانا, یہ دونوں ان کی چالیں ہیں. جی ہاں, اب ان کو معلوم ہے پرمیشن ملے گا نہیں, پھر اسی کو بہانہ کر کے میں کہوں گا بھائی جب پرمیشن ملا نہیں تو میں جاؤں کیوں. تو اس سے پوچھئے کیا مناظرہ کرنے کے لیے پولیس پرمیشن ضروری ہے؟ جو تو نے 4 ادلہ بتائے ہیں ان میں سے کوئی ایک سے ثابت ہوتا ہے کہ پولیس پرمیشن لیا جائے؟ ویسے تو یہ اتنے بڑے مردود ہے, دعویٰ کرتے ہیں صرف اور صرف حدیث و قرآن پہ عمل کرنے کا, لیکن جب انہیں اپنی موت نظر آتی ہے تو اجماع کی حجیت بھی ان کو قرآن میں نظر آتی ہے اور قیاس کی حجیت بھی ان کو قرآن میں نظر آتی ہے.
جی ہاں, اور پھر خود یہ مجتہد مطلق بھی بن جاتے ہیں. یہ نفس پرست لوگ ہیں, خبیث نفس کے لوگ ہیں. خدا کی قسم یہ دین پر عمل نہیں کرتے, یہ اپنے خبیث نفس کی پیروی کرتے ہیں. قصہ مختصر یہ کہ الحمدللہ ہم سب یہاں وقت مقررہ پر پہنچے, وہ نہیں آیا, اسی میں اس کی ہار ہے, اس کی شکست ہے. اور میں پھر ہندوستان بھر, بر صغیر اور دنیا بھر کے غیر مقلدین کو اس طرح کا چیلنج دیتا ہوں کہ تمہارا تو کوئی دین دھرم ہے نہیں, کوئی ایمان ہے نہیں. تم ہمیں بلاؤ, ہم خرچ کر کے پہنچے, پھر تم غائب ہو جاؤ شیعوں کے بارے میں ایمان کی طرح. تو بہتر یہ ہے کہ آپ جسے بھی مناظرہ کرنا ہو, میرے مکان قصر ابو حنیفہ کرلا ویسٹ ممبئی میں پہلے اطلاع کرے کہ میں اس ٹاپک پر مناظرہ کرنے کے لیے آ رہا ہوں. آ سکتا ہے, اس کا استقبال ہے, اس کا ویلکم ہے. الحمدللہ وہاں تمام علوم و فنون کی ضروری کتابیں ہیں, وہی مناظرہ ہوگا. اب کسی کی دعوت پر میں اٹھے چھٹے پہنچنے والا ہوں نہیں. آپ نے دیکھا لوگ بلاتے ہیں, خود غائب ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مذہب مہذب اہل سنت و جماعت یعنی مسلک اعلی حضرت کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں چاہوں گا اس سلسلے میں چند باتیں ہمارے صدر صاحب یا دیگر کوئی عالم صاحب ارشاد فرمائے. مفتی مسرور صاحب قبلہ سے بھی آپ چند باتیں سماعت فرما لیں. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. ناظرین اکرام, جیسا کہ آپ حضرات نے صدر اجلاس اور مناظر اہل سنت اور معین مناظر سے باضابطہ جتنی بھی ضروری باتیں تھیں سماعت فرما لی ہیں. میں اخیر میں حضرت علامہ مولانا مفتی صوفی محمد کلیم رضوی صاحب قبلہ مدد اللہ علی کے حکم پر چند کلمات گوش گزار کرنا چاہتا ہوں. پہلی بات یہ کہ اہل حدیث جن کو ہم باضابطہ غیر مقلد کے نام سے یاد کرتے ہیں, اور حقیقت میں یہ لوگ غیر مقلد ہی ہیں, ان حضرات کا یہ شعبہ ہے کہ عوام میں انتشار پیدا کرنا, مطالبات کرنا, چیلنجز کرنا, اور اس کے بعد جب موقع ہے تو راہ فرار اختیار کرنا. یہ ان کی جو ہے وراثت ہے. اور موجودہ دور میں اور پیش نظر جو ایک شخص ہے شیخ فصیح الدین حیدرآبادی کے نام سے, اس نے بھی اپنی روحانی آباء و اجداد کی روش پر چلتے ہوئے وہی کارنامہ انجام دیا ہے, اور مختلف ذرائع کو سہارا بناتے ہوئے راہ فرار اختیار کی ہے. الحمدللہ اہل سنت والجماعت بطور خاص جو متعارف ہے اس زمانے میں مسلک اہل سنت, مسلک اعلی حضرت کے نام سے, ہم سب ہمیشہ کے لیے تمام باطن جماعتوں سے اور بطور خاص غیر مقلدوں سے ڈبیٹ یا مناظرہ یا مکالمہ یا کسی بھی عقیدے یا کسی بھی مسئلے پر بحث و مباحثے کے لیے ہمیشہ ہمارے اکابر بھی تیار رہے, اور الحمدللہ ہم لوگ بھی تیار رہتے ہیں. اور آئندہ میں انشاءاللہ ایسی ضرورت پیش نہیں ہوئی تو ہم لوگ اس کے لیے تیار رہیں گے. لیکن مخالف مناظر کو کم از کم اتنا احساس رہنا چاہیے کہ جو ہے وعدہ کرنے کے بعد وعدہ خلافی کرنے کو حدیث پاک میں منافق کی علامت قرار دیا گیا ہے. اور ظاہر سی بات ہے اعمال کا نفاق پیدا ہوتا ہے, اور اس سے پہلے عقیدے کا نفاق موجود رہتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو کامیاب فرمائے. اور جتنے بھی حضرات یہاں موجود ہیں, ہم تمام کی حاضری اس بات کا بجن ثبوت ہے کہ علماء حق اہل سنت والجماعت کبھی بھی مناظرے سے فرار اختیار نہیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمارے مذہب حقہ کو وہ استقامت اور دلائل کی وہ قوت اور باضابطہ صدیوں کے تسلسل اور تعامل سے وہ استحکام عطا فرمایا ہے کہ روز روشن کی طرح واضح ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسی مذہب حقہ پر قائم دائم فرمائے. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم وآلہ وصحبہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. حضرات, جیسا کہ آپ نے ابھی مفتی صاحب قبلہ دامت برکاتہم کی مختصر مگر جامع گفتگو سماعت فرمائی, صدر صاحب قبلہ دامت برکاتہم نے ابھی مجھے بتایا کہ مناظرہ تو آج نہیں ہو پایا, اگر مناظرہ ہو جاتا تو بہت سے سوتے ہوئوں کی آنکھیں کھل جاتی. لیکن کل اسی شہر حیدرآباد میں, اسی جگہ مشیر آباد میں جہاں میں نے 18 کو چیلنج دیا تھا کہ آؤ جس میں دم ہو سامنے کھڑے ہو کر مجھ سے سوال و جواب کرو, اسی جگہ انجمن فنکشن ہال مشیر آباد میں کل رد غیر مقلدیت پر اس فقیر کی تقریر ہوگی. اور انشاءاللہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کے پر خچے اڑاؤں گا. فصیح الدین صاحب سن لیجئے, ابھی آپ, میں کل تک ہوں اس شہر میں, اور میں نے کہا تھا کہ میں واپسی کی ٹکٹ نہیں بنا رہا ہوں. پتہ نہیں مناظرے میں کتنے دن لگ جائے, مجھے کیا معلوم, مجھے تو سامنا ہی نہیں ہوگا ان کا. بہرحال کل
میری تقریر ہے. تقریر میں تاریخ اہل حدیث اور ان کے گمراہ کن عقائد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے سے، رسول کریم علیہ السلام حضرات صحابہ کرام کے حوالے سے، اولیاء امت کے حوالے سے، اور یہ فرقہ کب پیدا ہوا، انگریزوں سے کس طرح ان کی فنڈنگ ہوتی رہی، وہ ساری چیزیں انشاءاللہ میں کل کی تقریر میں بتاؤں گا. ایڈوانس میں بات میں بتا رہا ہوں، کل آپ تقریر میں جتنے حیدرآباد کے میں رہنے والے سنی صحیح العقیدہ مسلمان ہیں یا قرب و جوار میں ہیں، آپ ضرور اس پروگرام میں بعد نماز عشاء پہنچے. خدا حافظ، فی امان اللہ.